अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। दुआ करता हूँ अल्लाह ताला से अल्लाह आप सभी को अपने अमन व अमान में रखे। दोस्तों, आज मैं लैलतुल क़द्र के बारे में, लैलतुल क़द्र क्या है और ये कैसे इबादत इसमें की जाती है और ये कब से कब इसका वक्त शुरू होता है, कुछ आलिमों का बयान हदीस और कुरान के रोशनी में मैंने कुछ वीडियो कलेक्शन की है। तो चलिए बिना ताख़ीर किए हुए शुरू करते हैं। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। अल्लाह फरमाता है हमने कुरान को कद्र वाली रात में उतारा है। तुम क्या जानो कि कद्र वाली रात क्या होती है। खुद रब्ब ताला फरमाता है लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। ये कद्र वाली रात 1000 महीनों से अफजल होती है और उसमें अल्लाह के फरिश्ते उतरते हैं, जिब्राइल अमीन भी आते हैं, यहाँ तक कि सुबह तक वो इबादत करने वालों पर सलामी भेजते रहते हैं। सलामुन हिय हत्ता मतलइल फज्र। फज्र तुलू होने तक वो फरिश्ते रूहुल अमीन के साथ सलामती भेजते हैं। अब शब कद्र है कौन सी? हदीस पाक में तो मिलता है कि आखिरी 5 रातों में तलाश करें, 21, 23, 25, 27 और 29 में। कुरान मजीद में अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमाता है लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, कि ये लैलतुल क़द्र वो रात है जो 1000 महीनों से ज़्यादा बेहतर है। ये कब होती है? रमज़ान के आखिर अशरे की ताक़ रातों में लैलतुल क़द्र होती है। ताक़ रातें कौन सी कहलाती हैं? 21वीं रात, 23वीं रात, 25वीं रात, 27वीं रात और 29वीं रात। ये 5 रातें हैं। इन पाँच में से कोई सी भी रात शब क़द्र की हो सकती है, लैलतुल क़द्र की हो सकती है। तो इन 5 रातों में इबादत करना चाहिए। 5 रातों में हमने इबादत कर ली, पक्का यकीनी तौर पर हमें लैलतुल क़द्र हासिल हो जाएगी। तो नंबर 1, पहली रात 21वीं रात है, यानी 20वां रोज़ा होगा। 20वां रोज़ा कंप्लीट करने के बाद जो रात आती है वो 21वीं रात कहलाती है, 21वीं शब। दूसरी रात है 23वीं शब, यानी 22वां रोज़ा कंप्लीट करेंगे हम, 22वें रोज़े का इफ्तार करेंगे तो जो रात आती है वो 23वीं शब कहलाती है। तीसरी जो शब होती है वो 25वीं शब होती है, यानी 24वां रोज़ा हम कंप्लीट करेंगे, फिर जो रात आती है तो वो 25वीं शब कहलाती है। चौथी जो रात है वो 27वीं शब, यानी 26वां रोज़ा कंप्लीट करने के बाद 26वें रोज़े का इफ्तार करेंगे, फिर जो रात आएगी तो वो 27वीं शब कहलाती है। और 5वीं जो रात है, 5वीं शब है, वो 29वीं शब कहलाती है, यानी हम 28वें रोज़े का इफ्तार करेंगे, फिर जो रात आएगी वो 29वीं शब कहलाएगी। तो ये 5 रातें हैं, 21, 23, 25, 27, 29। 5 चीज़ें जो आपको लैलतुल क़द्र यानी शब क़द्र में ज़रूर करनी चाहिए। अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास तौर से ये दुआ बताई है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। या अल्लाह, तू माफ़ करने वाला है, माफ़ करने को पसंद करता है, बस तू मुझे माफ़ फरमा दे। खूब सारी दुआएं मांगें। शब क़द्र की रात अल्लाह दुआएं कबूल करता है, तो आपके दिल में जो भी ख्वाहिशें हैं उसके लिए दुआ मांगें। जितना ज़्यादा हो सके लैलतुल क़द्र में कुरान पढ़ने की कोशिश करें, नमाज़ें पढ़ें, स्पेशली तरावी और तहज्जुद की नमाज, सदका करें। लैलतुल क़द्र की रात 1000 महीनों से बेहतर है, तो अगर आप थोड़ा सा भी सदका करेंगे तो आपको उसका सवाब ऐसे मिलेगा जैसे आपने 1000 महीने तक सदका करा हो। लैलतुल क़द्र की रात कोई मामूली रात नहीं है, तो इस वक्त की कीमत को समझें और अल्लाह से अपनी मग़फ़िरत करवा लें। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे रमज़ान के आखिरी अशरे में तलाश करो। गोया ये जो 5 ताक़ रातें हैं ना, 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं, 29वीं, इन ताक़ रातों में इस रात को तलाश करो। इस रात अल्लाह के फ़रिश्ते नाजिल होते, आसमाने दुनिया पर, ज़मीन पर फ़रिश्ते उतरते हैं। हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम उन्हें लेकर के आते हैं और फ़रिश्ते क्या करते हैं कि जो बंदा उस रात अल्लाह की याद में मौजूद हो, जो बंदा अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र में मौजूद हो, जो बंदा उस दिन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में किसी भी तौर पर हाज़िर हो, फ़रिश्ते उसके लिए दुआए मग़फ़िरत भी करते हैं और रब की बारगाह में इल्तिजाए रहमत भी करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इस रात को पोशीदा क्यों रखा है? ये भी एक सवाल जहन में आता है कि बता दिया जाता। देखिए, एक तरफ तो कितनी बड़ी मेहरबानी है
کہ ہمیں یہ نہیں کہا کہ سال میں ایک رات شب قدر ہے، ہمیں پورا سال ہر رات عبادت کرنی پڑتی ہے، تلاش کرنا پڑتا. یہ بھی نہیں کہا کہ رمضان کی کسی رات میں شب قدر ہے، ہمارے لیے وہ بھی آسانی کر دی. آخری عشرے کی کسی رات میں ہے، یہ بھی نہیں کہا، بلکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ بتا دیا کہ آخری عشرے کی 5 طاق راتوں میں سے ایک رات جو ہے وہ شب قدر ہے. جس طرح دیگر اشیاء کو اللہ کریم نے پوشیدہ رکھا ہے، مثلا اللہ تعالیٰ نے اپنی رضا کو اطاعتوں میں پوشیدہ رکھا ہے. ہمیں نہیں پتہ کون سی نیکی سے رب راضی ہو جائے گا، اس لیے کیا کہا جاتا ہے چھوٹی نیکی کو بھی نہیں چھوڑنا ہے. کبھی آپ نے سنا ہوگا نا کہ کسی نے کتے کو پانی پلایا، اس کی بخشش کر دی گئی، راستے سے کانٹا ہٹا دیا، اس کی بخشش کر دی گئی. تو چھوٹی نیکی بھی نہیں چھوڑنی ہے، کیونکہ اللہ پاک نے اپنی رضا کو اطاعتوں میں چھپا کر رکھا ہے. ہم نہیں جانتے کس عمل سے اللہ راضی ہو جائے، وہ نقطہ نواز ہے. تو بندہ ہر نیکی کرتا جائے، کیا معلوم اس سے میرا رب راضی ہو جائے. بالکل اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے غضب کو گناہوں میں چھپا رکھا ہے. ہم نہیں جانتے کون سا گناہ اللہ کے غضب کی باعث بن جائے. بعض اوقات ہمیں لگتا ہے چھوٹا سا گناہ ہے اور وہی رب کی ناراضی کا باعث بن جاتا ہے. تو بندہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتا رہے. اسی طرح اللہ نے اپنے اولیاء کو اپنے بندوں میں چھپا کے رکھا ہے. ہم نہیں جانتے اللہ کا ولی کون ہے. دیکھیں صحابی کی تو ڈیفینیشن پتہ ہے کہ جس نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت ایمان کی حالت میں اٹھائی، ان کا خاتمہ بھی ایمان پر ہوا، وہ صحابی رسول ہے. مگر اولیاء کرام کی کوئی ڈیفینیشن نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. ہمیں نہیں پتہ کون اللہ کا ولی ہے. ایون ہو سکتا ہے آج ہماری ماشاءاللہ اس مسجد میں اللہ کے اتنے ولی کے نام پر یہ مسجد بنی ہے، اولیاء کرام کے بھی سردار ہیں غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہو سکتا ہے یہاں بھی کوئی اللہ کا ولی بیٹھا ہو، ہم نہیں جانتے. تو اس کا فائدہ کیا ہوا کہ چونکہ اولیاء کرام کو رب نے بندوں میں چھپا کر رکھا ہے، تو اب بندہ سب کے ساتھ عزت سے بات کرے، اپنے ملازم سے بھی عزت سے بات کرے، غریب سے بھی عزت سے بات کرے. کیا پتہ کہ وہ اللہ کا ولی ہو جس سے میں بدتمیزی کر رہا ہوں، جس کو گالیاں نکالتا ہوں. تو بندوں سے عزت سے پیش ہے. تو یہ اللہ کی مشیت ہے. اسی طرح رب نے یہ لیلۃ القدر کو بھی پوشیدہ رکھا تاکہ ہم ان 5 راتوں میں تلاش کریں، عبادت کریں. ورنہ ہم تو ایسے نکمے لوگ ہیں، ایک رات پتہ چل جاتی تو باقی راتوں تو پھر ایسے ہی سارے بھول جانے تھے. چلو اس بہانے 5 راتیں تو مسجدیں بھرتی ہیں، ان 5 راتیں تو سجدے ہوتے ہیں، کچھ عبادت ہوتی ہے. جبکہ رات مغرب سے شروع ہوتی ہے، ٹھیک ہے. ہم لوگ سمجھتے ہیں رات 12 بجے سے چالو ہوتی ہے. یہ انگلش کیلنڈر فالو کرتے ہیں نا، گریگورین، تو رات میں 12 بجے شروع ہوتی ہے. لہٰذا ہم سمجھ رہے ہیں کہ رات سے 12، ارے بھائی مغرب سے شروع ہو رہی ہے. تو آپ کے افطار کرنے سے لے کر مغرب کی نماز، عشاء کی نماز، وہ رات کی تراویح اور اس کے بعد کی پوری رات فجر تک، یہ ساری چیزیں شب قدر کے اندر آ رہی ہیں. تو اس رات کو ہم کو صحیح یوٹیلائز کرنا ہے. یاد رکھیے، ایک تو اس کو تلاش کرنا ہے، ہم تلاش نہیں کرتے. فرمایا اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ، اور مسلمانوں کیا چیز ہے جو تمہیں سمجھائے لیلۃ القدر کیا ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شہر، بس تمہاری عقلوں کو اتنی بات تو ضرور سمجھ میں آ جائیں گے اور اتنا کافی ہے تمہاری سمجھ کے لیے. 1000 مہینوں سے افضل یہ رات ہے. تنزل الملائکۃ والروح، اور اترتے ہیں اس رات فرشتے اور جبرائیل. یاد رکھیے، اور جبرائیل علیہ السلام کا ایک نام کیا ہے معلوم آپ کو؟ روح. یہاں روح سے مراد جبرائیل علیہ السلام ہے. روح الامین بھی ان کا ایک نام ہے، جبرائیل بھی ان کا ایک نام ہے، جبریل بھی ان کا ایک نام ہے. ٹھیک ہے، تو روح بھی انہیں کہا جاتا ہے، روح الامین بھی کہا جاتا ہے. 4 نام ان کے قرآن میں آتے ہیں، جبرائیل، جبریل، روح الامین اور روح. جو ہے وہ رات اتنے فرشتے اترتے ہیں کہ مسند احمد کی روایت میں آپ فرماتے ہیں اس مبارک رات قدر کے اندر فرشتے اتنے نازل ہوتے ہیں جیسے دنیا میں کنکر اتنے نازل ہوتے ہیں. اور جو علماء لکھتے ہیں اس کی تفسیر میں کہ شب قدر کو قدر اسی لیے کہا جاتا ہے، اتنے زیادہ فرشتے اترتے ہیں کہ قدم رکھنے کو فرشتوں کو جگہ نہیں ہوتی. بھیا 5 جاگے تو فرق محسوس ہوگا کہ 27 کیا الگ تھی. ایک ہی جاگ کے سب کچھ فٹ کر کے اور چلو مل گیا آپ کو 1000 مہینوں کا سب، جاؤ اور سو جاؤ. 5 تلاش کرنا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سارا آخری عشرہ جاگ کر عبادت کرتے، اعتکاف میں ہوتے، اور بیویوں کے گھر پہ کسی خادم کو بھیجتے جا کر اٹھاؤ، قدر ہو سکتی ہے آج، جاگو عبادت کرو. امید ہے دوستو ہم لوگ لیلۃ القدر کو حاصل کریں گے. اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے، سننے اور دیکھنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو لیلۃ القدر حاصل کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس میں عبادت کرنے کی زیادہ سے زیادہ کثرت کے ساتھ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک اور ہم سب کو نیک بنائے. آمین یا رب العالمین. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ لوگ خوش رہیے، اللہ تعالیٰ کے امن و امان میں رہیے.
बाय बाय, टेक केयर, अस्सलाम वालेकुम, सलाम, अल्लाह हाफिज़।